सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बाबा कुतुब कहा कुतुबुद्दीन ने हकीकत यही है, कहा कुतुबुद्दीन ने हकीकत यही है। ज़माने में इनकी फ़जीलत बड़ी है, रगों में रवां इनके खूने अली है, रगों में रवां इनके खूने अली है। जो नौकर है ख्वाजा का वो भी वली है, जो नौकर है ख्वाजा का वो भी वली है। बड़ा मेहरबान है ये दाता हमारा, बड़ा मेहरबान है ये दाता हमारा। अली का पिसर सैयदा का दुलारा, अली का पिसर सैयदा का दुलारा। इरादे रोज़ बनते हैं बनकर टूट जाते हैं, वही इस दर पे आते हैं जिन्हें ख्वाजा कुतुब बुलाते हैं, वही इस दर पे आते हैं जिन्हें बाबा कुतुब बुलाते हैं। इस दर की हाज़री के तो काबिल नहीं था मैं, नज़रे करम तुम्हारी मुझे खींच लाई है। अब यकीनन मेरी तकदीर संवर जाएगी, इनको मंजूर ना होता तो ना आने देते। मौला एहसान है आपका, शुक्र एहसान है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुज़ूर मौला गरीब नवाज़ सरकार की बारगाह से मैं सैयद सनावर चिश्ती खादिम हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज़, मौला हुज़ूर गरीब नवाज़ सरकार की बारगाह का खुदाम, मौला गरीब नवाज़ सरकार की बारगाह का ग़ुलाम, मौला गरीब नवाज़ सरकार की बारगाह का नौकर। आज मुझ ग़ुलाम को मौला की बारगाह का हाज़री का शरफ़ हासिल हुआ। मौला ने अपनी बारगाह में बुलाया। मौला का एहसान है, करोड़ों एहसान है, शुक्र है। और सोचा कि आप तमाम को भी लाइव के ज़रिए बारगाह बाबा कुतुब गरीब नवाज़ सरकार के अव्वल खलीफा हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ओशी चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह गरीब नवाज़ सरकार के अव्वल खलीफा हैं, तो सोचा आप तमाम को भी, तमाम आशिकीन को मौला बाबा कुतुब की बारगाह की हाज़िरी कराते हैं। मौला बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह की हाज़िरी कराते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कोई कहे कि दरे मुस्तफ़ा के जैसा है, कोई कहे कि दरे शेरे खुदा के जैसा है। ये दर हुसैन के लगते जिगर का दर है, सुनो कसम खुदा की ये दर करबला के जैसा है। सुभान अल्लाह। बाबा कुतुब तमाम जितने भी आशिकीन लाइव के ज़रिए, वीडियो के ज़रिए आपकी बारगाह की हाज़िरी कर रहे हैं, सलाम पेश कर रहे हैं कमेंट्स के ज़रिए, बाबा साहब इन सब का सलाम कदम बोसी आपकी बारगाह में पेश करते हैं। बाबा साहब कबूल फरमाइए। पंजतन पाक के सदक़े में आपके पीरो मुर्शिद हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी, आपके पीरो मुर्शिद हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के सदक़े में, मौला गरीब नवाज़ के सदक़े में करम फरमाइए। बाबा साहब पंजतन पाक के सदक़े में, शौहदाए करबला के सदक़े में, गरीब नवाज़ सरकार के पीरो मुर्शिद हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती गरीब नवाज़ सरकार रहमतुल्लाह अलैह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मौला जितने भी आशिकीन जहाँ से भी दुनिया के कोने कोने से आप लोग मौला गरीब नवाज़ सरकार के अव्वल खलीफा हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह की हाज़िरी कर रहे हैं, आप सबका सलाम कदम बोसी बारगाह में पेश करते हैं। मौला बाबा कुतुब कबूल फरमाएँ। आप लोग लाइव को, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे तमाम आशिकीन को, मौला गरीब नवाज़ के तमाम चाहने वालों को, तमाम बाबा साहब के चाहने वालों को बाबा कुतुब सरकार की बारगाह की हाज़िरी का शरफ़ हासिल। तमाम आशिकीन को बाबा साहब अपनी बारगाह में खुशियों के साथ, कामयाबी के साथ बुलाएं। दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन जो बीमार हैं उनको शिफ़ा कामिला अता फ़रमा, शिफ़ा कुल्ली अता फ़रमा। जो बेरोज़गार हैं मौला उनको रोज़गार अता फ़रमा, जो कर्ज़दार हैं मौला उनको कर्ज़दारी से निजात अता फ़रमा, जो बे औलाद हैं मौला उनको नेक और साले औलाद अता फ़रमा। जिनके घरों में बच्चा बच्चियाँ जवान हैं मौला, उनके माँ बाप के फ़राइज़ से अदायगी की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। मौला परवरदिगार आलम किसी भी तमाम गरीब नवाज़ के जितने भी चाहने वाले हैं सबको दुनिया में किसी का कर्ज़दार मोहताज न रख मौला। दुश्मन हाकिम जालिम की निगाह से महफूज रख परवरदिगार आलम। गरीब नवाज़ के तमाम आशिकीन को, तमाम बाबा कुतुब के चाहने वालों को हज बैतुल्लाह रोज़ा रसूलुल्लाह की ज़ियारत से मुशर्रफ़ अता फ़रमा। तमाम आशिकीन को करबला की ज़ियारत, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े मुबारक की ज़ियारत से मुशर्रफ़ अता फ़रमा। रोज़े की ज़ियारत नसीब हो हम सबको।
تمام عاشقین کو، مولا غریب نواز کے چاہنے والوں کو، بابا صاحب کے چاہنے والوں کو، پیران پیر عبد القادر جیلانی، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ کی حاضری نصیب۔ آئے آپ لوگ حاضری کریں بابا صاحب کی بارگاہ کی۔ بابا صاحب آپ سب کو اپنی بارگاہ میں اپنے قدموں میں خوشیوں کے ساتھ، کامیابی کے ساتھ طلب فرمائیں۔ اللہ سبحان اللہ بابا قطب علی مولا، علی مولا، علی مولا غریب نواز۔ ہم غلام خواجہ ہیں کیوں ڈرے زمانے سے، سلسلہ ہمارا ہے چشتیہ گھرانے سے، پنجتن کے صدقے میں لاج موری رکھ لینا، حشر میں بھی کہہ دینا یہ غلام ہمارے ہیں مولا، حشر میں بھی کہہ دینا یہ غلام ہمارے ہیں۔ بابا صاحب آپ کے پیر و مرشد حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں ہم سب کا سلام قدم بوسی قبول فرمائیے۔ بابا صاحب پنجتن پاک کے صدقے میں، شہدائے کربلا کے صدقے میں، 12 امام 14 معصومین کے صدقے میں ہماری حاضری قبول فرمائیے۔ جتنے بھی عاشقین لائف کے ذریعے، ویڈیو کے ذریعے حاضری کر رہا ہے مولا، سب کا سلام قدم بوسی قبول فرمائیے۔ جتنے چاہنے والے کمنٹس کے ذریعے آپ کی بارگاہ میں دعاؤں کی درخواست کر رہے ہیں، ان سب کی دعائیں التجائیں اللہ رب العالمین پروردگار عالم کی بارگاہ میں قبول ہو جائے مولا۔ بابا صاحب کے صدقے وسیلے سے، بابا قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے وسیلے سے پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہم سب کی دعائیں التجائیں قبول ہو جائیں۔ دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ، میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ، ایک نظر اپنے غدا پہ کیجئے، دامن مقصود کو بھر دو غریب نواز، قسم پرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ، تیری شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ، دیکھ لو ایک نظر خواجہ عثمان کی قسم، ہم نے برسوں آپ کی چوکٹ پہ گزارے خواجہ، اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے، جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ، جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ۔ بابا صاحب کرم فرمائیے، پنجتن پاک کا صدقہ عطا فرمائیے، آپ کے پیر و مرشد حضور خواجہ معین الدین حسن چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ عطا فرمائیے، آل نبی اولاد علی کا صدقہ عطا فرمائیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ علی مولا بابا قطب خواجہ تم جگ میں ہو، وصل شہ رگ ہے رب آپ رگ رگ میں ہو، تن میں ہو من میں ہو دل کی دھڑکن میں ہو، کہہ دو دل کا دھڑکنا پسند آ گیا، کہہ دو دل کا دھڑکنا پسند آ گیا۔ بولے بابا قطب خواجہ تم جگ میں ہو، وصل شہ رگ ہے رب آپ رگ رگ میں ہو، تن میں ہو من میں ہو دل کی دھڑکن میں ہو، کہہ دو دل کا دھڑکنا پسند آ گیا، کہہ دو دل کا دھڑکنا پسند آ گیا۔ خواجہ قطب الدین اپنا بنائے رکھنا مولا، مولا اپنے قدموں سے لگائے رکھنا ہم سب غلاموں کو، مولا سب کا بھلا سب کی خیر، سب کے بھلے میں ہماری قوم کا بھلا مولا، ہماری قوم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے پروردگار، صحت تندرستی عطا فرمائے مولا، ہر بلا اور آفات سے ہماری قوم کو محفوظ رکھے پروردگار، دشمن حاکم ظالم کی نگاہ سے محفوظ رکھے پروردگار، در در خراب خستہ فرا لے کے التجا، پایا کہیں نہ منزل مقصود کا پتہ، آخر آپ کے کرم نے پکارا ادھر تو آ، آخر آپ کے کرم نے پکارا ادھر تو آ، حاضر ہوا ہوں در پہ یہ دیتا ہوا صدا، حاضر ہوا ہوں در پہ یہ دیتا ہوا صدا، خواجہ ہم گناہگاروں کے آپ کارساز ہو، بابا قطب ہم گناہگاروں کے آپ کارساز ہو، بندوں کو ناز ہے کہ آپ بندہ نواز ہو، بابا صاحب بندوں کو ناز ہے کہ آپ بندہ نواز ہو، غریب نواز کرم فرمائیے مولا، کرم شامل حال مولا، سب کو اپنی حفاظت میں رکھیے، اپنی حفظ و امان میں رکھیے، ہر بلا اور آفات سے محفوظ رکھے پروردگار،
سبحان اللہ بگرداب بلا افتاد کشتی ضعیفہ نو شکستارا تو پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کنیا معین الدین چشتی مدد کنیا معین الدین چشتی المدد کنیا معین الدین چشتی المدد کنیا خواجہ قطب الدین چشتی المدد کنیا خواجہ قطب الدین چشتی المدد کنیا خواجہ حمید الدین چشتی المدد کنیا خواجہ اسام الدین چشتی المدد کنیا خواجہ قطب الدین چشتی کرم فرمائیے مولا رحم فرمائیے مولا ہم غلاموں کی بھی حاضری قبول فرمائیے مجھ غلام نوکر کی بھی حاضری قبول فرمائیے مولا آپ کے جتنے بھی عاشقین چاہنے والے آپ کے نوکر سے آپ کے غلام سے سید سنور چشتی سے محبت کرتے ہیں مولا ان سب کی محبتوں کو بھی آپ کی بارگاہ میں قبول فرمائیے اور اللہ رب العالمین اس کا بہتر سے بہتر اجر عطا فرمائے جتنے بھی عاشقین چاہنے والے ہماری عزت کرتے ہیں خدمت کرتے ہیں مولا ان سب کی عزت و خدمت کو بارگاہ میں قبول فرمائے مولا پنج تن پاک کے صدقے میں کرم فرمائیے مولا آپ سب کو شاد و آباد رکھیں سلامت رکھیں اپنی حفاظت میں رکھیں اپنی پناہ میں رکھیں حضور آپ سب کو اپنی بارگاہ میں خوشیوں کے ساتھ کامیابی کے ساتھ کامرانی کے ساتھ اپنی بارگاہ میں اپنے قدموں میں طلب فرمائیں انشاءاللہ مولا غریب نواز کی بارگاہ سے پھر ہم جلدی اجمیر شریف جانا ہوگا انشاءاللہ پھر آپ تمام کو مولا غریب نواز کی بارگاہ کی حاضری کرائیں گے ابھی ہم دہلی میں تھے تو دہلی میں تمام جتنے بھی دربار شریف محبوب الہی حضرت امیر خسرو اور نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں اور بابا صاحب کی بارگاہ میں بھی آج حاضری کا شرف حاصل ہوا تو اس در کی حاضری کے تو قابل نہیں تھا میں نظر کرم تمہاری مجھے کھینچ لائی ہیں اب یقیناً میری تقدیر سنور جائے گی ان کو منظور نہ ہوتا تو نہ آنے یہ سب احسان ہے مولا کا پنجتن پاک کا شکر احسان ٹھیک ہے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ لائیو میں ملتے ہیں مولا غریب نواز کی بارگاہ سے نیکسٹ لائیو میں جب تک کہ اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولا آپ سب کو سلامت رکھیں شاد و آباد رکھیں اپنی حفاظت میں رکھیں اپنی پناہ